بہت بڑا ایشو ہمارے یہاں پہ اسٹوڈنٹ کمیونٹی کی طرف سے اٹھا گی لداخ میں یونیورسٹی کو لے کے. اس کو ہم نے کافی حد تک اچھالا ہے اور یہ ایک جینیون ڈیمانڈ بھی ہے, اور اس پر ان پرنسپل جو ہے گورنر صاحب آپ کا یہ چیف سیکرٹری صاحب انہوں نے بھی مانا. ہم نے کہا جب جموں میں 6 یونیورسٹی ہیں, جب آپ کا کشمیر میں 5 یونیورسٹی ہیں, 6, 5, 11 یونیورسٹی 2 ڈویژن میں ہیں, تو کیا لداخ میں ایک نہیں ہو سکتا؟ ہونا چکا ہے. ہم نے ان کو یہ بھی کہا کہ ہم 2 یونیورسٹی مانگ رہے ہیں, جو ہمارے 2 یونیورسٹی کیمپس ہیں یہاں پہ کرگل اور لے, ان کو آپ فل فلیج یونیورسٹی بنا دیجئے. جب آپ جموں میں 11 دے, جموں میں 6 دے سکتے ہیں, کشمیر میں آپ 5 دے سکتے ہیں, تو کیا لداخ میں لے اور کرگل میں کیا ایک ایک یونیورسٹی نہیں دے سکتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ اس کو بھی ہم ٹیک اپ کریں گے.